میں ایک مطلع اور دو شعر سے آغاز کر رہا ہوں، صاحب نظرات ہیں اس لیے پیش خدمت کے دے رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، ایک بلند آواز میں درود بھیجیں تاکہ میں مصرع سماعت فرما لیں کہ اس دور کا علاج فقط ذوالفقار ہے، اس دور کا علاج فقط ذوالفقار ہے. ملاحظہ فرمائیں گے، اب کیا دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے کہ کچھ گفتگو بڑھائی جائے پی جائے، ایک مسئلہ اور دیش اس پر مصرع ملاحظہ فرمائیں گے صاحب نظرات. اس لیے رستا نہیں ولا کا یہ خنجر کی دھار ہے، سنیے گا، رستا نہیں ولا کا یہ خنجر کی دھار ہے، ہٹ جائے دور موت جسے ناگوار ہے، ہٹ جائے دور موت جسے ناگوار ہے. اب یہی سے شعر، اس کے بعد تضمین پیش خدمت کروں گا، ملاحظہ فرمائیں گے کہ اہل ضلع کے قلب میں محفوظ کیوں نہ ہو، اہل ضلع کے قلب میں محفوظ کیوں نہ ہو، اعلان خم امانت پروردگار، اعلان خم، بہت سامنے سے آگے آ جائیے، اعلان خم امانت پروردگار ہے، اہل ولا کے قلب میں محفوظ کیوں نہ ہو، اعلان خم امانت پروردگار ہے. اور صاحب نظرات موجود ہیں، یہ حقیر کی نظر کام کر رہی ہے، نگاہ پڑ رہی ہے، تو بہت مطمئن ہوں. یہ تو میں نے ایک بات عرض کر دی کہ جب محفل ٹھنڈی ہو جاتی ہے تو یہ ہوتا ہے، کوئی انجیکشن کام نہیں کرتا، کسی شاعر کا ایسا نہیں ہے، یہ ذکر مولا سوتے ہوں کو جگا دیتا ہے. ملاحظہ فرمائے، اعلان خم امانت پروردگار ہے، مثال سنیں کہ خود ذوالفقار وقت معین پا آئے گی، ساری مثال سنیں گے، اس دور کا علاج فقط ذوالفقار ہے، ذہن میں رکھیے گا مثال تھا کہ خود ذوالفقار وقت معین پا آئے گی، اس دور میں تو نام علی ذوالفقار، دور میں نام خود ذوالفقار وقت معین پائے گی، اس دور میں تو نام علی ذوالفقار ہے، اس دور میں تو نام علی
ذوالفقار ہے درود بھیجیں تو ایک مرلہ دو شیروں سے بھیجا ممکن ملاحظہ فرمائے دو شیر سنیے بیٹے درود بھیجو مائک تمہارے سامنے درود بھیجو اللہم صلی اللہ محمد بہت اچھا سماعت فرما رہے ہیں آپ حضرت اور ظاہر ہے کہ سنجیدہ فکر کے اشعار سننے کے لیے مجمع آیا ہے لکھنؤ کا مجمع ہے ماشاء اللہ اور سماعتیں مضبوط ہیں مستحکم ہیں ملاحظہ فرمائیں گے دو شعر جیسا جیسا جو پانچ سات شعر اور زیادہ رحمت سماعت نہیں اس لیے کہ شعرا ہیں ابھی بھیا سنیے شعر سنیے جواب سے پہلے اور انتخاب سے پہلے اس زمین میں دو شعر پیش خدمت کیے دے رہا ہوں کہ کوئی مہم ہو کوئی مرحلہ ہو دین کے لیے کوئی مہم ہو کوئی مرحلہ ہو دین کے لیے کسی نے کی نہ مدد پوتر آپ سے پہلے کسی نے کی نہ مدد سماعت فرمائیں گے پوری توجہ زیادہ ہے حقیر کسی نے کی نہ مدد پوتر آپ سے پہلے کوئی مہم ہو کوئی مرحلہ ہو دین کے لیے کسی نے کی نہ مدد پوتر آپ سے پہلے لرز رہے فرشتے بھی قبر مومن میں امام آئے سوال و جواب سے امام آئے سوال و جواب سے امام آئے سوال و جواب سے پہلے امام آئے سوال و جواب سے بھائی دو شعر اور پڑھوں اسی میں اجازت ہے امام آئے سوال و جواب سے پہلے مطلب طالب دعا ہے حقیر خادم شبیر یہ شعر سنے امام آئے سوال و جواب سے پہلے جو چھ ایک چیلنج ثانی مصرع میں سماعت فرمائیں گے اور قافیہ کا سر بھی اہل نظر حضرات سے پیش خدمت کر رہا ہوں جو چھ مہینے کا معصوم کر دے نظر خدا ملاحظہ فرمائیں گے نظر کر رہا ہوں بھیا جو چھ مہینے کا بھیا سنیے گا شعر ابھی بہت دادا آپ دے رہے تھے میری نظر پڑ رہی تھی اب پان کھائے ہوئے خاموش نہ رہیے گا اس لیے فطری شاعر جانتا سب کچھ ہے نہ بولے وہ الگ بات ہے کہ کیسی داد آ رہی کس قسم کی آ رہی کس معیار کی آ رہی جو چھ مہینے امام آئے سوال و جواب سے پہلے بھیا سنیے بتا میاں جو چھ مہینے کا معصوم کر دے نظر خدا کوئی نہ معاملی ایسی رباب سے کوئی نہ معاملی کوئی نہ معاملی جو چھ مہینے کا معصوم کر دے نظر خدا
کوئی نہ معمولی ایسی لب آپ سے پہلے کوئی نہ معمولی ایسی رباب سے پہلے. شعر سنیں پھر نظر کر رہا ہوں اور طالب دعا ہوں, دعا دیجیے گا, دعا کا طالب ہوں مگر مفہوم ملاحظہ فرمایا. ذاتے دیکھیے بھیا, کوئی نہ معمولی ایسی رباب سے پہلے, کوئی نہ معمولی ایسی رباب سے پہلے جو بیٹھ بیٹھا, ہاں بیٹھ جاؤ تمہیں کی تو دیکھ رہا تھا میں, جو چھ مہینے کا معصوم کر دے نظر خدا, کوئی نہ معمولی ایسی رباب سے پہلے. کیا سنے بھیا, کہ کوئی نہ حر نظر آیا تھا اور نہ کوئی حبیب حسین کی نظر انتخاب سے, حسین کے حسین کی نظر پہلے, حسین کی نظر انتخاب سے کوئی نہ حر نظر آیا تھا اور نہ کوئی حبیب حسین حسین کی نظر انتخاب سے پہلے, حسین کی نظر انتخاب سے, شکیل بھائی شیر سنیے, حسین کی نظر, ارے یہ پڑھتا بھی ہوں خوب کہتا بھی ہوں, حسین کی نظر انتخاب سے پہلے کوئی نہ حر نظر آیا تھا اور نہ کوئی حبیب حسین کی نظر انتخاب سے پہلے, حسین کی نظر انتخاب سے پہلے, حسین کی نظر انتخاب سے خلیل. بھائی شعر سنیے گا, آپ کی نظر کر رہا ہوں کہ خلیل دیکھو ذرا کربلا کو باد منا, سانی صاحب کے ذہن عالیہ تک پہنچ جائے, خلیل بھیا دیکھیے, خلیل دیکھو ذرا کربلا کو باد منا, بنی ہوئی تھی یہ تعبیر خواب سے, خواب بھی نہیں دیکھا تھا, بنی ہوئی تھی یہ تعبیر خواب سے پہلے, بنی ہوئی تھی یہ تعبیر خواب سے پہلے. ارے حکم ملا تھا فرما لیں پیش خدمت ہیں بیٹے. اچھا دو تین شعر میں بھی دل چاہ رہا ہوں ہے کہ پڑھ دوں, شاعر بڑا طماع ہوتا ہے اعجاز بھائی, شاعر لالچی بھی تو ہوتا ہے, بڑا طماع ہوتا ہے, تو میں بھی فطری شاعر ہوں تو مجھے بھی لالچ پیدا ہو جاتی ہے.
ملاحظہ فرمائے، ایک جناب ابو الفضل عباس سلام کی شان میں ایک بتلا اور فرمائش کے اعتبار سے دو شعر پیش خدمت کیا گیا، اس کے بعد آپ کے حکم کی تعمیل پانچ سات شعر، بس اس لیے زیادہ زحمت سماعت نہیں، ادامہ وقت میں گنجائش نہیں ہے اور شعرا ہمارے بھی مقامی بھی محترم تمام موجود ہیں، اس لیے بہت اختصار کے ساتھ میں پڑھ رہا ہوں. ہمارے بھائی اعجاز صاحب بھی آگے نعرے درست بلند کیجئے تو میں پیش خدمت کروں. عباس، فاطمہ کی تمنا کا نام ہے، ملاحظہ فرمائیں، عباس فاطمہ کی تمنا کا نام ہے، مطلب تو تجویب کا ہے، دل چاہ رہا ہے پیش کر دوں اس کے بعد دو تین شعر اس طرح. ایک بار اور درود بھیجیے. اس عہد زندگی کا عجب انتظام ہے، اس عہد زندگی کا عجب انتظام ہے، میں خانہ جس کے پاس وہی تشنا کام ہے، میں خانہ جس کے پاس وہی مالک کوثر اور پیاسا. اس عہد زندگی کا عجب انتظام ہے، میں خانہ جس کے پاس وہی تشنا کام ہے. اور یہ جناب عباس علیہ السلام کے لیے شعر سنے بھیا، کہ یہ عرض کربلا پا ہے اب تک لکھا ہوا، یہ عرض کربلا پا ہے اب تک لکھا ہوا، اعجاز ضبط نفس کا عباس نام ہے، اعجاز ضبط نفس کا عباس نام ہے. بدوشے سنیے کہ حکم حسین روکے ہے ورنہ ابھی ابھی یہ بھی نظر نہ آئے کدھر فوج شاہ. مجمع کیا سننا چاہتا ہے؟ یہ بھی کدھر. حکم حسین روکے ہے ورنہ ابھی ابھی یہ بھی نظر نہ آئے کدھر فوج شام ہے. یہ بھی ایک رخ اور دیکھیں کہ بہتی ہے، میں نے کہا شاید تما ہوتا ہے لالت بھری جاتی ملاحظ میں، یہ شعر سنیں اعجاز بھائی، یہ شعر سنیں ملاحظہ فرمائیں، کہ بہتی ہے جس کے فیض سے اب بھی وفا کی نہر، بہتی ہے جس کے فیض سے اب بھی وفا کی نہر، عباس اس وفا کے سمندر کا نام، عباس
وفا کے سمندر کا نام ہے عباس. میں ایک شعر اس سے کہا ملازم نے مکتبی بھی ایسے خدمت کر دوں گا, مکتبی آپ حضرات کے سننے لگے جب بھائی یہ شعر سنیں اس میں کافیہ کے سب دیکھیں اور منظر کے اعتبار سے مفہوم ملاحظہ فرمائیں تاریخی پس منظر میں. یہ بھی نظر نہ آئے کدھر فوج شام ہے چلو میں لے کے پھینک دیا کہہ کے نہر سے. ثانی مثال سنیں گے حد نظر تک کیا کہا چھوٹے آقا نے, اے چلو میں لے کے پھینک دیا کہہ کے نہر سے, جو کوثری ہے ان پہ یہ پانی ہرا. بہت خاموش ہے یہ مگر سنیے چلو میں لے کے پھینک دیا کہہ کے نہر سے, جو کوثری ہیں ان پہ یہ پانی ہرا ہے, جو کوثری ہیں ان پہ یہ پانی حرام ہے. ملاحظہ فرمایا کہ حکم درود بھیجے تو مکتب بھی پیش کر دوں, اما ہے شہر میں اعجاز بھائی نظر کر رہا ہے بھائی ثانی مصرا آپ کی خدمت میں, اما ہے شہر میں حکم دیں گے یہ جبریل کو امام. کیا اما ہے شہر میں حکم دیں گے یہ جبریل کو امام, لا اس کو جس کا خادم شبیر نام ہے, لا اس کو جس کا خادم شبیر نام ہے. بس تعمیل ہو کے دے رہا ہوں عزت افزائی. اصغر بھائی اختر بھائی آپ موجود ہیں یا نصیب جی بھیجے خدمت کر رہا ہوں, بلا درود بھیجے درود ظاہر ایک ہی صلی اللہ علیہ وسلم, بس ایک ہی یہ امر ہے جس میں ظاہری اعتبار سے بھی اگر آپ تصور کریں باطنی اعتبار سے تاریخ کے رخ سے تو ایک ہی امر یہ ایسا ہے کہ جس میں لا شریک بھی شریک ہے, جسے محمد و آل محمد علیہ السلام پر درود کہتے ہیں. ایک بلند آواز میں بھیجے تو درود. بس تعمیل ہو کے دے رہا ہوں بھیا کی فرمائش اور لوگوں کی فرمائش ہے پیش خدمت کر رہا ہوں. بھیا اسے تھوڑا سا مرادا فرما لیں پیش خدمت کر رہا ہوں. دیکھتا رہے گیا عباس کا چہرہ
पानी देखता रह गया। भैया बेटे देखता रह गया अब्बास का चेहरा पानी हाथ में लेके जो शेर ने फेंका पानी देखता रह गया अब्बास का चेहरा पानी हाथ में लेके जो शेर ने फेंका पानी हाथ में लेके जो शेर ने फेंका पानी। शेर सुने मुलाजा फरमाएंगे ताली बजाओ कि रौजा अब्बास का है चश्मे एजाज़े वफा। सारी मिसा सुनिएगा रौजा अब्बास का है चश्मे चश्मे एजाज़े वफा ये जगह वो है जहां भरते हैं दरिया पाने ये जगह वो है जहां भरते हैं दरिया पानी। रौजा अब्बास का है चश्मे एजाज़े वफा ये जगह वो है जहां भरते हैं दरिया पानी। और पानी तो एजाज़ी कैफियत मुलाजा फरमाएंगे कि पानी तो हजरत शब्बीर को दरकार न था वरना खुद शिमर के खंजर से उबलता वरना खुद शिमर के खंजर से उबलता पानी वरना खुद शिमर के खंजर से उबलता पानी। से सुने कि तू हरा तारा कौनैन में हर प्यासे को तू हरा तारा कौनैन में हर प्यासे को करबला में तुझे प्यासों ने हराया काले करबला में तुझे प्यासों ने हराया पानी। और शामिले जिक्रे अली जिक्रे सलासा करके शामिले जिक्रे अली जिक्रे सलासा करके लोग पीते रहे हर दौर में झूठा पाले लोग हर दौर में झूठा पानी। और देख लेते अली असगर जो सुए नहर फरात लबे मासूम पा खुद दौड़ के आता पाले। अरे कहा है लबे लबे खुद दौड़ के आता पानी लबे मासूम पा
खुद दौड़ के आता पानी सानिए फातिमा जहरा जो इशारा करती हो के दरिया से रवा खैमे तका था पाले हो के दरिया से रवा खैमे तक आता पानी और शाह को एक शेर और सुन ले कि शाह को दरअसल जो पानी की जरूरत होती शाह को दरअस सारी मिसा सुनेंगे भैया शाह को दरअस जो पानी की जरूरत होती गैर मुमकिन था कि कौसर में ठहरता पाले गैर गैर मुमकिन था कि कौसर में ठहरता पानी वो पानी तो हजरत शब्बीर को दरकार न था वरना खुद शिमर के खंजर से उबलता पाखरी से सुने से देगा पानी अपना एजाद अगर रन में दिखाते शब्बीर नतीजा सुने कि डूब जाता ये जहां इतना बरसता पाले डूब जाता ये जहां इतना बरसता पानी डूब जाता ये जहां इतना बरसता पानी वरना खुद शिमर के खंजर से उबलता।